أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. إن تطع أكثر من في الأرض يذلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. سلام. صدق و عدل کے عنوان پر مسلسل گفتگو ہو رہی ہے. کل یہ گفتگو تھی کہ صدق و عدل چونکہ مجردات سے ہیں، ایبسٹریکٹ صفات ہیں، ان کے ظہور کے لیے اشخاص چاہیے، ان کے ظہور کے لیے افراد چاہیے، اور صدق و عدل کے کمال کا ظہور جب نفس انسانی میں ہوتا ہے تو اگر وہ اقتصابی ہو تو تقویٰ ہے، اگر من اللہی ہو تو عصمت ہے، اور اس طرح سے عصمت کی توثیق کی گئی کہ عصمت نام ہے عبودیت مطلقہ کا، اور عبودیت مطلقہ نہیں ہے مگر ان اتبع الا ما یوحا الی، میں پیروی کرتا ہوں صرف وحی ربانی، تو جو صاحب وحی ہے اور جو وحی پر عمل کر رہا ہے، وحی کی پیروی کر رہا ہے، وہ عبودیت مطلقہ کا دارا ہونے کی وجہ سے مظہر و مظہر صدق و عدل، وہ ایک طرف صدق و عدل کا اظہار کرتا ہے، دوسری طرف صدق و عدل کا آئینہ بنا ہوا ہے جو صدق و عدل الہی ہے. اور گفتگو یہ بھی تھی کہ چونکہ یہ من اللہ ہی ہے عصمت، اس لیے اس کو نہیں پہچانا جاتا مگر نفس معصوم سے،
کہ معصوم معصوم کی طرف اشارہ کرے. اب وہ اشارہ اشارہ منیت ہو یا اشارہ اشارہ انفسنا و نسانا و ابنانا ہو یا وہ اشارہ اشارہ قربا ہو یا وہ اشارہ اشارہ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا ہو. بہرحال معصوم کی نص سے, نص کے معنی کیا ہے, بیان ظاہر بظاہر معصوم کا بیان, ابانہ نص یعنی معصوم واضح کر دے. تو معصوم اگر کسی کے عصمت کا اعلان کرے تو وہ سلسلہ آگے بڑھتا ہے. غیر معصوم نہ کسی معصوم کو پہچنوا سکتا ہے نہ کسی غیر معصوم کو معصوم بنا سکتا ہے. غیر معصوم چونکہ تصور بھی نہیں کر سکتا ہے کہ عصمت کیا ہے, اس لیے کبھی کبھی تو نبی سے بھی عصمت چھین لیتا ہے اور یہ سوچتا ہے کہ نبی بھی معصوم نہیں ہوتا. یہ نظر کا محدود ہونا ہے, یہ نگاہ کا محدود ہونا ہے, یہ علم و ادب کا محدود ہونا ہے کہ انسان سمجھ ہی نہیں سکتا کہ عصمت کیا ہے. عصمت کچھ نہیں ہے مگر عبودیت مطلقہ کا نام ہے کہ انسان مظہر مرضی الہی بن جائے, نمائندہ مرضی الہی بن جائے, اسی کی مرضی پر چلے. اور یہ ممکن ہے اسی وقت جب کہ بحیثیت مسلمان ہونے کے آپ کا یقین قرآن پر ہو اور قرآن اپنے سورہ نساء سے اعلان کرے من اصدق من اللہ قیلا, من اصدق من اللہ حدیثا. اللہ سے بڑھ کر بھی کوئی سچ بولنے والا ہے؟ اللہ سے بڑھ کر بھی کسی کی باتیں سچی ہوتی ہیں, صحیح ہوتی ہیں؟ دیکھیے عجیب شان سے ذات واجب نے اپنے عین صدق ہونے کا اعلان کیا. یہ قرآن کی آیت ہے, من اصدق من اللہ قیلا, من اصدق من اللہ حدیثا. اللہ سے بڑھ کر کون سچا ہے, اللہ سے بڑھ کر کون سچ بولنے والا ہے, کس کی بات زیادہ سچ ہے؟ اور پھر قرآن مجید نے سورہ آل عمران میں کہا صدق اللہ, اللہ نے سچ کہا ہے کہ فَاتَّبِعُوا مِلَّتَ اِبْرَاهِيمَ حَنِیفًا, ابراہیم کی ملت حنیف کی پیروی کرو, ملت ابراہیم حنیف کی پیروی کرو. تو ظاہر ہے کہ ذات واجب عین صدق ہے, عین صدق ہے, اور عین صدق ہے اس لیے عین حق ہے, عین حق ہے اس لیے عین حسن ہے, عین حسن ہے اس لیے عین خیر ہے. اور جب عین خیر ہے تو پتا چلا کہ نہ اس کی ذات گرامی تک وہم جا سکتا ہے, نہ اس کی ذات گرامی پر تہمت جا سکتی ہے. امیر المومنین نے توحید و عدل کی تعریف یہ کی ہے, التوحید ان لا تتوہمہ, العدل ان لا تتہمہ. توحید یہ ہے کہ ذات واجب پر وہم نہ کیا جائے, عدل یہ ہے کہ ذات واجب پر تہمت نہ باندھی جائے, عدل یہ ہے کہ ذات واجب پر تہمت نہ باندھی جائے. التوحید ان لا تتوہمہ, العدل ان لا تتہمہ. توحید یہ ہے کہ وہم نہ ہو, عدل یہ ہے کہ تہمت نہ ہو. یعنی وہ لوگ جو ذات واجب سے عدل کو ہٹانا چاہتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ ہم عدل میں خدا کو مجبور نہیں کر سکتے, اس بہانے سے وہ تہمت تراشتے ہیں کہ اس کو اختیار ہے کہ جو چاہے کرے, جو چاہے جس کو چاہے جو چاہے بنا دے. دیکھیے جہاں عدل لازم ہے اور جہاں خدا عین عدل ہے وہاں پہلا نتیجہ یہ ہے کہ کائنات نظام مقاصد ہے, کائنات بے مقصد نہیں بنی ہے, نظام کل بے حکمت نہیں بنا ہے,
جس کو بنایا ہے حکمت سے بنایا ہے جس کو بنایا ہے مقصد سے بنایا ہے جس کو جہاں رکھنا ہے وہیں رکھا ہے یہ ہے عین عدل الہی جو عدل سے ہٹا کے گفتگو کرتے ہیں وہ اپنے ظلم پہ پردہ ڈالنا چاہتے ہیں اور اپنے ظلم کو چھپانا چاہتے ہیں خدا کو عادل نہیں مانتے ہیں اس لیے کہ کہیں ان کا ظلم ظاہر نہ ہو جائے کہیں ان کے ظلم کا راز فاش نہ ہو جائے تو اس طرح سے عدل الہی یہ ہے کہ کائنات میں مقصد ہے نظام کل میں حکمت ہے ہر ذرے کو علم کے ساتھ بنایا ہے کہ اس ذرے کا نظام کل میں یہ مقام ہے یہ مقصد ہے ہر شے کو اس کی جگہ عطا کی آفتاب کو اس کا مقام دیا زہرہ کو اس کی جگہ دی مریخ مشتری عطارد زمین چاند ہر ایک کو اپنے مقام دیے ہر درخت کو ہر پودے کو ہر جڑی بوٹی کو اس کی جگہ عطا کی اس دائرہ تکوین میں جمادات کو ایک مقام دیا حیوان کو ایک مقام دیا انسان کو ایک مقام دیا موالید ثلاثہ کے حد آخر پر انسان کو لا کر کھڑا کر دیا انسان کو عقل و شعور کی دولت عطا کی اور اس کے بعد انسان کو خطاب کیا اور کہا انسان تجھ کو بنایا ہے اس لیے کہ میری بندگی سے سرتابی نہ ہو وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ نہیں خلق کیا ہے جن و انس کو مگر اس لیے کہ جن و انس عبادت کریں اب یہ عبادت کے مراتب ہوں گے ذات واجب عین صدق ہے عین عدل ہے جو جتنا اس سے نزدیک ہے اتنی ہی اس کی عدالت زیادہ ہے اتنی ہی اس کی صداقت زیادہ ہے جو اس سے جتنا دور ہے وہ اسی قدر صداقت سے دور ہے عدالت سے دور ہے ذات واجب عین صدق ہے عین عدل ہے اس کی نزدیکی میں صداقت ہے اس کی نزدیکی میں عدالت ہے جو انتہائی قربت پر فائز ہیں انہی کو قربا کہتے ہیں جو انتہائی قربت پر فائز ہیں انہی کو قربا کہتے ہیں اور چونکہ عین صدق و عین عدل کے مظہر ہیں اس لیے وہ مرکز محبت بن کر مودت کا مطالبہ کرتے ہیں کہ ان سے مودت کی جائے یہ مقام قربا ہے گفتگو یہ ہے کہ ذات واجب عین صدق ہے عین عدل ہے اس سے قرب و بعد کے میزان پر انسانوں کے صدق و عدل کو دیکھا جاتا ہے کہ کون حق سے زیادہ قریب ہے کون حق سے زیادہ دور ہے کون خیر سے نزدیک ہے کون خیر سے دور ہے کون حسن سے قریب ہے کون حسن سے دور ہے اس میزان کے ساتھ اندازہ ہوتا ہے کہ کون انسان اپنا کیا مقام رکھتا ہے تو اس حکمت کاملہ نے جب انسان کو خلق کیا اور یہ آواز دی کہ اس سے بڑھ کر سچ بولنے والا کون ہے تو اس اصدق الصادقین نے کہا من یطع اللہ من یطع الرسول فقط من یطع الرسول فقط اطاع اللہ جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے خدا کی اطاعت کی اس عین صدق نے کہا اس حقیقت صدق نے کہا جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے خدا کی اطاعت کی اس عین صدق نے کہا ما رمیت و اذ رمیت ولکن اللہ رمى تو نے وہ مٹھی مٹی نہیں پھینکی جب تو نے اس کو پھینکا ہے تو گویا ہمارے دست قدرت نے پھینکا ہے اس صدق حقیقی نے کہا کہ وما ارسلناك الا رحمة للعالمين نہیں بھیجا تجھ کو مگر عالمین کے لیے رحمت بنا کر اس عین صدق نے کہا انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا ہم نے تجھ کو شاہد بنا کر بھیجا مبشر بنا کے بھیجا نذیر بنا کے بھیجا سراج منیر بنا کے بھیجا اس عین صدق نے اپنے نبی کو خطاب کر کے کہا کہ اے حبیب مقصد تو ہے مقصد تو ہے منتہا تو ہے ماوا تو ہے تیری اطاعت میری اطاعت ہے تیری محبت میری محبت ہے اس عین صدق نے کہا تھوڑی سی توجہ اس عین صدق نے نبی کو سن کے کہا کہ تو عین صدق نے کہا کہ تو عالمین کے لیے رحمت ہے تو نذیر ہے تو بشیر ہے تو سراج منیر ہے تو یاسین ہے تو مزمل ہے تو مدثر ہے تو احمد ہے تو محمد ہے
بہت غور سے سنیے اس عین صدق نے جتنے کتابات کمال انسانیت کے لیے تھے وہ اس کو عطا کیے اس عین صدق نے بتلا دیا کہ دنا فتد اللہ اتنا نزدیک ہوا کہ ڈول کے مانند ہو گیا فکانا خواب حسین او ادنا اتنا نزدیک ہوا جیسے دو کمان ملتے ہیں اب محمد کی صداقت میں شک کس کو ہے عین صدق سے اتنا قریب ہے کہ معراج عین صدق سے اتنا قریب ہے کہ دنا فتد اللہ عین صدق سے اتنا قریب ہے کہ لقد راہو بالافق المبین اس نے کھلے افق پر اس کو دیکھا عین صدق سے اتنا قریب اتنا نزدیک کہ جہاں آواز دی گئی کہ ما تشاؤون الا ان یشاء اللہ تم نہیں چاہتے ہو مگر وہی چاہتے ہو جو خدا چاہتا ہے میری گفتگو سمجھ رہے ہیں خدا عین صدق ہے عین عدل عین صدق و عین عدل نے پہلے دعویٰ کیا من الصدق من اللہ قیلہ اللہ سے بڑھ کر سچ بولنے والا کون ہے اس نے پھر نبی کا تعارف کر کے کہا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی اب رسول نے بڑھ کے کہا یا علی انت منی وانا من مجھ سے ہے میں تجھ سے اس رسول نے کہا انت منی بمنزلت راس من البدن تمہاری نسبت مجھ سے ایسی ہے جیسے سر کو بدن سے ہوتی ہے اس صادق امین نے کہا انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ تمہاری منزلت مجھ سے ایسی ہے جیسے ہارون کو نسبت تھی موسیٰ سے اس صادق امین نے کہا یا علی لحمک لحمی یا علی دمک دمی یا علی روحک روحی یا علی نفسک نفسی یا علی اس صادق امین نے کہا اس صادق امین نے کہا کہ تو نے سب کی مدد باطن میں کی میری مدد ظاہر اس صادق امین نے کہا یہ سارے روایات ترمذی میں ہیں یہ سارے روایات امام احمد ابن حنبل کے پاس ہیں ان میں سے اکثر روایتوں کو ابو داؤد نے نقل کیا ہے ان میں سے تین اہم روایتوں کو بخاری نے نقل کیا ہے ان میں سے 11 اہم روایتوں کو صحیح مسلم میں پایا گیا ہے کہ وہ منزلت دی اتنا نزدیک کیا اتنا نزدیک کیا کہ دنیا حیران تھی کہ صادق امین نے اب اس کو نزدیک کیا اب اس کو نزدیک کیا اور مقام صداقت پہ جب اس کو نزدیک کیا تو ابراہیم کی دعا یاد آئی رب جلی لسان صدق فی الآخرین پروردگار ایک سچی زبان میرے لیے آخر زمانے میں پیدا کر آواز آئی کہ وجعلنا له لسان صدق علیا بہرحال معصوم نے معصوم کا تعارف کروا معصوم نے معصوم کا تعارف کروا تو اس کے معنی یہ نہیں ہے ایک غلط فہمی کو دور کر دینا چاہیے دلوں اور اس کو بار بار کہتا جا رہا ہوں معذرت کے اعتبار سے نہیں عقیدے کے اعتبار عقیدے کے اعتبار کہ نفس کہا روح کہا بدن کہا لحم کہا عظم کہا راس کہا کیوں کہا اس لیے کہ اگر اس ذات گرامی سے کمالات ظاہر ہو تو مجھے پہچانو مجھے پہچانو یہ نہ کہنا کہ ایک فرقہ علی کو بڑھا دیتا ہے یہ نہ کہنا کہ فرقہ علی کے فضائل اتنے بیان کرتا ہے ان کے وہ کسی کو خاطر میں نہیں لاتا کچھ نہیں یہ کسی کے فضائل نہیں ہے یہ جلوہ ہے محمدی ہے یہ جلوہ ہے محمدی ہے آپ کیوں پریشان آپ کیوں پریشان ہیں بات اتنی ہی ہے کہ ایک نام ہے جو ذرا سا کبھی کبھی دل کو دکھ پہنچاتا ایک نام ہے جو کبھی کبھی ذرا سا دل کو دکھ پہنچاتا ہے اور وہ دکھ ان کو پہنچتا ہے کہ جن کو اب بھی بدر یاد ہے خیبر یاد ہے خندق یاد ہے
جن کو وہ پرانے قصے یاد ہیں ان کو اس نام سے ذرا سا دکھ پہنچتا ہے اور جب اس نام کے ساتھ کسی فضیلت کو وابستہ کیا جاتا ہے تو خبرا کے کہتے ہیں دیکھا بڑا دیا اس لیے ہم نہیں چاہتے کہ وہ نام آپ کے سامنے اس طرح سے آئے اگر وہ نام کبھی کوئی لے لے تو کہنا یہ تو نفس محمد ہے جان محمد ہے روح محمد ہے لحم محمد ہے عزم محمد ہے یہ حقیقت محمد ہے اس لیے اگر انہوں نے کسی مقام پہ کسی کو قتل کیا ہے کسی کو قتل کیا ہے تو مرضی معصوم سے قتل کیا ہے مرضی معصوم سے قتل کیا ہے اس لیے پرانی عداوتوں کو ختم ہو جانا چاہیے مرضی معصوم سے قتل کیا ہے جہاد کیا ہے جہاد کے معنی معلوم ہے آپ کو ایک مختصر سے وقت میں بہت سی باتیں ایک جگہ جمع ہو رہی ہیں اچھا ہے حافظہ ساتھ رہے جہاد کے معنی معلوم ہے بندوں کی اطاعت سے نکال کر اللہ کی اطاعت میں لانے کے لیے جد و جہد کرنا جہاد بندوں کی اطاعت سے آزاد کروا کے اللہ کی اطاعت میں لے جانے کے لیے جد و جہد کرنا جہاد ہے اور بندوں کی اطاعت سے نکال کر دوسرے بندوں کی اطاعت میں ڈالنا جنگ ہے آپ سمجھ رہے جہاد کیا ہے بندوں کی اطاعت سے نکال کر اللہ کی اطاعت میں لے جانا اور جنگ کیا ہے بندوں کو کچھ بندوں کی اطاعت سے نکال کر دوسرے بندوں کی اطاعت میں ڈھکیل دینا جنگ ہے بدر جہاد ہے خیبر جہاد ہے خندق جہاد ہے وہاں ذاتی خواہشات نہیں ہیں ذاتی خواہشات نہیں ہے مرحب کو قتل کیا ہے یا عمر بن عبدوت کو قتل کیا ہے تو اپنی بہادری کو دکھانے کے لیے نہیں اپنی بہادری کو دکھانے کے لیے قتل نہیں کیا ہے بلکہ یہ بتلانے کے لیے قتل کیا ہے کہ یہ صدق و عدل سے دور تھا اس کو کوشش کی گئی صدق و عدل تک لانے کی مگر اس نے انکار کیا اس کو قتل کیا گیا اور اسی طرح سے ہر دور میں مرحب و انتر کو قتل کیا جاتا رہے گا اگر سمجھ میں آ رہی ہے تو آگے بڑھ جاؤں معصوم کا کام یہ ہے کہ جہاد کی منزل پر آ دیکھیے گفتگو ذرا سی اہم ہو رہی ہے اور میں جرات کر رہا ہوں کہ آج پھر اس اہم مسئلے کو آپ تک پہنچا دوں معصوم کا کام ہے کہ جہاد ہے اس لیے جہاد کا اعلان غیر معصوم نہیں کر سکتا جہاد کا اعلان غیر معصوم نہیں کر سکتا ہاں مدافعت کر سکتا چونکہ جہاد کے معنی یہ ہیں کہ بندوں کی اطاعت سے نکال کر اللہ کی اطاعت تک پہنچایا جائے تو یہ جہاد اور اگر اس میں صلح ہو گئی تو وہ ضد جہاد نہیں ہے بلکہ ایک مہلت ہے دوسرے جہاد تک آپ سمجھ رہے صلح حدیبیہ یعنی بچو ڈرو سمجھو جانو مہلت پاؤ ورنہ فتح مکہ گردنیں اڑ جائیں گی اللہ کے بندوں کو موقع دو کہ سوچو ابھی وقت ہے سوچو صلح حسن ابھی وقت ہے اور مہلت دیتا ہوں ایک دو دن نہیں 20 برس کی مہلت دیتا ہوں 20 سال کی مہلت دیتا ہوں مان لو ورنہ قیامت تک لے جاؤں گا داستان لے کر بنا کر
پہچانا حسن مصطفیٰ کو, یہ حسن مصطفیٰ ہیں اور ان کی طاقت ہے کربلا کے پیچھے. سلح کی مہلت دی, 20 برس کی مہلت دی کلمہ گویوں کو. سوچو غور کرو, سوچو غور کرو, دیکھو بعد میں نہ کہنا, بعد میں نہ کہنا کہ کاروان کو کس شام سے لے چلے, اور بعد میں یہ نہ کہنا کہ راستہ الگ کیا, بعد میں یہ نہ کہنا کہ راستہ الگ کیا اس لیے کہ آپ تو سلو کر رہا ہوں. اگر مہلت سے فائدہ نہیں اٹھایا تو کربلا کے میدان میں کھڑے ہو کے حسین کہیں گے میں ڈویژن چاہتا ہوں, تقسیم چاہتا ہوں, انسانیت کی تقسیم چاہتا ہوں, تم ادھر جاؤ تم ادھر. اسلام کا سب سے بڑا حادثہ ہے ڈویژن, ڈویژن اسلام, تقسیم تقسیم, نظریات کی تقسیم, نظریات کی تقسیم. حسن نے مہلت دی ہے کر کے کہ دیکھو آج بچا رہا ہوں اور اس کے بعد پھر دو ہی چیزیں رہ جائیں گی, یا ظلم یا عدل. میری تقریر پہ سمجھ, یا ظلم یا عدل. حسین کے قافلے کے ساتھ عدل رہے, جو حسین کی ضد پہ آئے گا وہاں ظلم ہوگا, وہاں ظلم ہوگا اور یہ قیامت تک ظلم کا سلسلہ جائے گا, یہاں تک کہ محشر میں آواز دی جائے گی جس کو ابھی پٹیل پارک میں عرض کر کے آ رہا ہوں, فأذن مؤذن بینہم لعنة اللہ علی الظالمین. میں نے رحمت دی, میں نے بہت سی باتوں کو ایک ہی مجلس میں بیان کرنے کی کوشش کی, بشرطے کہ آپ ان میں سے ہر ایک کو ایک موضوع بنا کر سوچنے کی کوشش کریں. تو جہاد کی تعریف, جنگ کی تعریف یاد رکھیں, صلح کا تقاضا یہ ہے کہ مہلت, مہلت صلح حسن ایک مہلت ہے, صلح حسن بنیاد کربلا ہے, صلح حسن وہ راستہ ہے جس پر چلتے ہوئے حسین کربلا ہیں. یعنی حسن مصطفیٰ نے بتلایا ہے کہ دیکھو دیکھو حلم محمدی کو پیش کر رہا ہوں, حلم محمدی کو پیش کر رہا ہوں, مجھے نہ دیکھو حلم محمد کو. حسین آ گیا کہ اب منزل ہے امتحان, اب منزل ہے امتحان. اب دیکھو 20 برس کی مہلت بھائی نے دی تھی, میرے بچے جوان ہوئے, میرے احباب ایک جگہ ہوئے, جن جن کو کربلا میں جانا تھا وہ سب آ گئے, اون محمد پیدا ہو گئے, قاسم بھی پیدا ہو گئے, قاسم کے اور بھائی آ گئے دنیا, عباس 32 برس کے ہو گئے, علی اکبر 18 برس کے ہو گئے. بھائی نے مہلت دی تھی کربلا کی, اگر اس دن لڑتے تو کوئی نہ تھا, کربلا چاہیے تھی اور کربلا بھی مجموعہ تھا صادقین کا, صادقین کا مجموعہ تھا. دیکھو اب امتحان لینا ہو تو امتحان لے لو, حسین آ گیا ہے, بہت سے امتحان, بہت سے امتحان. وطن چھوٹا, خانہ کعبہ سے چلے, امان نہ ملی, زحمتیں اٹھائیں, گرمیوں کا سفر تھا, بچوں کے چہرے جھلک گئے, اور آج ساتویں محرم ہے پانی بند ہو رہا ہے, آج ساتویں محرم ہے پانی بند. اگر صاحبان اولاد یہاں جمع ہے اور اگر کسی باپ سے یہ کہا جائے کہ تیرا بچہ پانی مانگ رہا ہے, اور اگر اس کو یہ معلوم ہو جائے کہ میں پانی بھی نہیں پلا سکتا ہوں, بچوں کو پیاس, غضب کی پیاس, قیامت کی. ساتویں تاریخ ہے, پانی بند ہو چکا, بچے پیاسے, آٹھویں کو پانی نہیں ملا, نویں کو پانی نہیں ملا, دسویں کو پانی نہیں. دسویں کی شام کو کہتے ہیں کہ بہت دیر بعد کچھ پانی آیا, کچھ پانی آیا, بچوں نے اپنے گلے کر کی, مگر شیر ہو کر بچے پانی نہ پی سکے. اس لیے عجیب داستان کربلا ہے
راستے میں بھی پانی برابر نہیں ملتا رہا اتنا پانی دیتے کہ بچی سیر ہو کے پانی نہیں پی سکتی سیر ہو کے پانی نہیں پی سکتی اللہ جگہ جگہ مشکیزیں بھرے ہوئے جانوروں کو پانی پلایا جا رہا ہے لشکر والوں کو پانی پلایا جا رہا ہے اور جیسے جیسے سقا جانوروں کو پانی پلاتے سکینہ بی بی جام لے کے پیتے ادھر بھی پانی تھوڑا سا ادھر بھی پانی تھوڑا سا اگر پانی بچ جاتا تو وہ شقی بچی کو دیکھ کے پانی زمین پہ بہا دے مگر بچی کو پانی نہیں ملتا بچی کو پانی نہیں ملتا اللہ دنیا گواہ رہے اے چمکنے والے آفتاب تو گواہ رہنا کہ حسین کے بچے کتنے پیاسے تھے کتنے پیاسے تھے قافلہ کوفہ پہنچا جناب زینب کی گود میں یہ پیاسی بچی بیٹھی تھی جب یہ گلیوں میں سے کوفے کے قافلہ گزرا تو سکینہ بی بی نے پھپھی اماں سے کہا پھپھی اماں کسی سے پانی مانگوں میں کسی سے پانی مانگوں پھپھی اماں پیاس بہت ہو رہی ہے تو بام پہ ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی بے اختیار اس کے آنسو نکل آئے ایک چھوٹی بچی پانی مانگ رہی ہے اپنی کنیز سے کہا داؤ لے جا جامعہ لے جا سراہی اور اس بچی کو پانی پلانا نہیں نہیں میں خود جاؤں گی جامعہ آب لے کر وہ آئی اور بلند کر کے کہا شہزادی پانی پی لے ارے تم کس گھرانے کے قیدی ہو کس گھرانے کے قیدی ہو یہ آفتاب کی طرح سے چہرے چمک رہے بچی نے پانی لیتے ہی جناب زینب نے کہا سکینہ پہلے پوچھو اس کے دل میں کوئی خواہش تو نہیں سکینہ بی بی نے کہا بی بی تم پانی تو پلا رہی ہو مگر تمہارے دل میں کوئی خواہش تو نہیں ہے تو کہا بی بی تم اسیر ہو تم یتیم ہو تمہاری دعا خدا قبول کرے گا بی بی دعا کرو خدا مجھے میری بی بی زینب سے ملا دے